very warm welcome to the show. तोशा खाना रेफरेंस में साबिक सदर आसिफ ज़रदारी एहतसाब अदालत में पेश हो गए। एहतसाब अदालत ने आसिफ ज़रदारी समेत दीगर मुलज़मान पर 9 सितंबर को फ़र्द जुर्म आयद करने का फैसला करते हुए समाअत मुलतवी कर दी। अदालत ने फॉर्मर प्रेसिडेंट आसिफ ज़रदारी, यूसुफ रज़ा गिलानी, अब्दुल गनी मजीद और अनवर मजीद को फ़र्द जुर्म के लिए 9 सितंबर को अब तलब कर लिया है। अदालत ने आसिफ ज़रदारी साहब को आइंदा समाअत पर इस्तिस्ना देने की इस्तदा भी मुस्तरद कर दी और ये कहा है कि मुलजिम खुद ही पेश हों। आसिफ ज़रदारी साहब की पेशी के मौके पर पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा कि पूरा ख़ानदान भी गिरफ्तार कर लीजिए, लेकिन 18वीं तरमीम पर आंच नहीं आने देंगे। उनका कहना यह था कि उन्हें धमकाया जा रहा है, उनको धमकाने के लिए सदर ज़रदारी को बार बार पेशी पे बुलाया जा रहा है। ये भी कहा बिलावल भुट्टो साहब ने कि हमारे ख़ानदान के साथ नफ्सियाती खेल खेला जा रहा है, मेरे कारकुनान को निशाना बनाया जा रहा है, मगर मैं डरने और झुकने वाला नहीं हूँ। बिलावल भुट्टो ने मजीद क्या क्या बातें की, लेट्स वॉच हिम। क्या ये आज़ाद रियासत में होता है? पाकिस्तान के अवाम से, इन सुप्रीम कोर्ट के वकला से क्या छुपाने की कोशिश की गई? आपका क्या खौफ है, क्या डर है? क्या जज पे दबाव डालने की कोशिश था? क्या हम पे दबाव डालने की कोशिश था? क्या आप सदर ज़रदारी साहब से इतना डरते हो कि सिर्फ एक कोर्ट अपीयरेंस पे आप इस्लामाबाद के सारे पुलिस इधर खड़े कर देते हो? अगर आपने मेरा पूरा खानदान को गिरफ्तार करना है, कर लो। हम 18वीं तरमीम पे 1973 के आईन पे एक आंच नहीं आने देंगे। 18वीं तरमीम का नैब की पेशी से क्या ताल्लुक है, ये एक अलग बात है, लेकिन इंटरेस्टिंगली बिलावल भुट्टो से कुछ दिन पहले मरियम नवाज साहिबा भी कुछ मिलती जुलती बातें कर रही थी नैब के हवाले से। लेट्स वॉच कि उन्होंने कुछ दिन पहले क्या कहा था। दरवाजा खोलो, मेरे जवाब सुनो, और अब सवाल किया है तो जवाब सुनने का हौसला रखो। इस वक्त गवर्नमेंट पर इल्ज़ाम यही लग रहा है कि वो नैब को इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, प्रेशर कर रहे हैं अपोजिशन को। उस्मान सईद बसरा साहब, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। बिलावल भुट्टो साहब भी कह रहे हैं, मरियम साहिबा भी कह रही हैं, और एकदम से जो हम एक्टिवेट हुआ देख रहे हैं नैब को, उसके पीछे कोई ख़ास वजह है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया फ़रिया आपका। बाकी मैं दोनों अहबाब की गुफ्तगू मैंने सुनी है, इनके लिए तो मैं इतना ही कहूँगा कि कोई कुछ और बढ़ा देते हैं ज़ेब दास्तां के लिए। देखिए, इन दोनों में मुमासलत है। इन दोनों के ख़ानदानों ने पाकिस्तान में गुज़श्ता 30 से 40 साल में हुकूमत की है। इन दोनों के पेरेंट्स के ऊपर बड़ी सीरियस किस्म के करप्शन के चार्जेस हैं। दोनों एक ही किस्म के सियासी बैकग्राउंड से आए हुए हैं और दोनों एक ही नैरेटिव यानी कि नैब के सवाल के ऊपर सवाल उठा रहे हैं। इन दोनों में एक मुश्तरका चीज़ जो अभी पिछले दिनों के अंदर उभर के सामने आई है, वो एक तो है कि मियां नवाज शरीफ की फैमिली की तो एक रिवायत रही है कि वो इदारों पे हमला करते हैं। आपको पता है कि पीपल्स पार्टी के भी जब नैब के अंदर केसेस हुए तो इस्लामाबाद के अंदर जो उन्होंने नैब के ऑफिस के अंदर किया, ये सारी मुमासलतें, और अब ये सवाल उठा रहे हैं 18वीं तरमीम का और दिस एंड दैट। ये सब पुलिस की प्रेजेंस, बिलावल भुट्टो साहब कह रहे हैं इतनी पुलिस की जरूरत नहीं थी। देखिए फरिया, पुलिस की प्रेजेंस इसलिए ज़रूरी है कि कौन क्या है माजी गवाह है। जब पिछले दिनों में जब नैब के अंदर पेश हुए ज़रदारी साहब पहली दफ़ा, तो आपको पता है इस्लामाबाद के अंदर जो नैब का ऑफिस है उसके अंदर क्या किया गया, उसकी दीवारें फैलांगी गई, उसके साथ जाके उसकी लगाई हुई पुलिस की बाड़ और रोकने वाले रास्तों को हटा दिया गया। आप मुझे बताइए कि हम ये सवाल करते हैं, आज जब पाकिस्तान के अंदर इमरान खान की हुकूमत है, तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, जब नैब को एक किसी भी प्रेशर से आज़ाद इदारा है अदलिया के ऊपर, आज मुझे बताइए फ्रिया, आप इतनी अरसे से इस जर्नलिज्म को कवर कर रही हैं, आपने सारी अदवार देखे, आज क्या मेरा प्राइम मिनिस्टर, मेरी हुकूमत, मेरे वज़रा उठा के किसी को फ़ोन कर रहे हैं कि पकड़ लो फलां को सजा दोगे तो फलां? मीडिया और वकला को जाने देते हैं, उनको भी जाने देते। देखिए उसकी वजह क्या है। अभी जो फ्रिया आपने देखा लाहौर के अंदर जो हुआ है, आप सब ने ये सवाल उठाया कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन एंड मूवमेंट जो कि बुनियादी हक है आइन के अंदर लोगों का, उसको आप ना बार करें। हमने नहीं किया। आज मुल्क के अंदर एक नए माइंडसेट की हुकूमत है जिसको इमरान खान रिप्रेजेंट करे, हमने नहीं किया, चले गए। अब वहां जाके जो इन लोगों ने किया वो सारा एक आपके सामने है।
मतलब कि कोई तकरीम आप इदारों की छोड़ते नहीं। अब आप क्या पता वकला के बेस में किसको लेके वहां पे जा रहे हैं। इसलिए एक चीज है सो प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक है, आप ये कह सकते हैं, हुकूमत क्योंकि की- पेश तो हो रहे हैं, देखिए- ये नहीं है कि पेश ना हो रहे हो, ये नहीं हो कि बहुत ज्यादा प्रेशराइज स्टेटमेंट ही देते हैं, उससे क्या प्रेशराइज हो जाता है नैब? कतन देखिए हो क्या रहा है, जब ये भी आपने मरियम की गुफ्तगू सुनवाई, ये वो गुफ्तगू है जब पथराव के बाद वो चली गई करवा के और वापस आई, और जो उन्होंने गुफ्तगू नैब को की कि अगर आप में जिगरा नहीं है मुझे फेस करने का, अब आओ निकलो मेरा जवाब लो, ये सारी गुफ्तगू एक खास माइंड सेट को रिप्रेजेंट करती है। हुकूमत और लॉ इन्फोर्समेंट फ्रीडम एजेंसीज ऑफ एक्सप्रेशन है, नहीं, आप हो। पूछते आ जाते नैब वाले नहीं, हो सवाल जी। कर लें। देखिए फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन में और गुंडागर्दी में बहुत फर्क है। आप यहाँ बैठी हैं बात कर रही हैं, क्या आपको कोई रोक रहा है? नहीं। मुझे कोई रोक रहा है? नहीं। पीएमएलएन को कोई रोक रहा है? नहीं। आप मुझे बताइए, यहाँ अक्सरियत से पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी के लोग कहते हैं बड़े वोकल हैं, हुकूमत के ऊपर आके बरसते हैं, गरजते हैं, लेकिन जिनके दामन साफ हैं, अब खुरम दस्तगीर बात करते हैं, आपके प्रोग्राम में भी आते हैं कि उनको नैब ने पकड़ लिया, नहीं पकड़ा। सदीक अल फारूक आपके प्रोग्राम में आते हैं, बात करते हैं को नैब ने पकड़ा, नहीं पकड़ा। भाई जिन लोगों ने ये सारे मामला किए हुए हैं, मेरी गवर्नमेंट के वुजरा को भी पाकिस्तान की हिस्ट्री में पहली दफा नैब पूछ रहा है, मेरा चीफ मिनिस्टर वहां जा रहा है। एक दिन आपने पथराव किया, हुल्लड़बाजी की, अगले दिन मेरा चीफ मिनिस्टर गया। इत्तेफाक की बात यह है कि मैं उस दिन भी नैब के सामने से किसी काम से गुजर रहा था, ट्रैफिक मामूल से चल रही थी, एक गाड़ी में वो आदमी गया जिसके पास जवाब है देने को, वो तनहा जाएगा, अपना लॉजिक अपना कानून की मदद से जाएगा। जिसके पास देने को जवाब नहीं, वो पत्थर लेके जाएगा, लोग लेके जाएगा, उनको उकसाएगा और फिर ये मामला होगा। एक चीज मैं फ्रिया क्विकली अगर नवाज शरीफ साहब के हवाले से बता दें कि क्या पंजाब हुकूमत पहले भी फरवरी में नवाज शरीफ की जमानत में तौसी की मुखालफत कर चुकी है, क्या स्टांस है सर नवाज शरीफ साहब की वापसी के हवाले से? खबरें बड़ी आ रही हैं उनके बारे में रोज। देखिए हमारा स्टैंस बिल्कुल क्लियर है, एवरीबॉडी इज इक्वल बिफोर द लॉ। हर इंसान, ख्वाह वो वजीर आजम रहा है या जो भी है, वो किसी भी एफिलिएशन के बगैर लॉ के सामने बिल्कुल मैं आप तोशाखाना रेफरेंस में इश्तिहारी करार दे दें। सिर्फ उसमें नहीं जी, आज जो सुप्रीम आपकी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर ऑब्जर्वेशन आई है, उन्होंने भी कहा है, देखिए पंजाब हुकूमत के पास इन्होंने आना था एक्सटेंशन के लिए, हमने तो उनको इनकार कर दिया है कि आपकी ग्राउंड एक्सटेंशन की जो है वो बिल्कुल खत्म हो चुकी है, आपको एक्सटेंशन नहीं मिल सकती, ना मेडिकल ग्राउंड पे ना कंपैशनेट ग्राउंड के ऊपर। वो आए थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, आज उसकी ऑब्जर्वेशन आप देखिए, दोनों जज साहबान ने कहा डिवीजनल बेंच के कि मियां साहब कानून की नजर में आप इश्तिहारी हैं, एक इश्तिहारी का मुकदमा कैसे सुना जा सकता है? देखिए एक चीज बड़ी क्लियर है, अब पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ सकता सवाल किए बगैर, पाकिस्तान रूल ऑफ लॉ के बगैर आगे नहीं बढ़ सकता। अगर मेरा चीफ मिनिस्टर पेश हो सकता है, जरदारी साहब क्यों पेश नहीं हो सकते? अगर पेश हो रहे हैं तो ये सारी हुल्लड़बाजी किस लिए? कौन 18वीं तरमीम को चैलेंज कर रहा है? ये सारे नर्सरी राइम है, पॉलिटिक्स है। पाकिस्तान के लोग ये जानते हैं कि अगर आपके पास देने को जवाब, देखिए मेरे पास, मेरी मांगे ना कोई मुझसे मांगे, मेरी मनी ट्रेल आपसे मांगे, आप लोगों ने सब डिक्लेयर किया हुआ है, आप टैक्स देते हैं, हमें कोई क्यों नहीं पूछता? इसलिए कि हमारे दामन साफ हैं। पिछले 40 साल में इस मुल्क के अंदर 24,000 अरब की एलिजिडली डाका पड़ा है पाकिस्तान के लोगों के पैसे के ऊपर, उसका सवाल किससे होगा? जो साहब इक़्तिदार थे। राइट, अगर इजाजत दें, अभी जिक्र हुआ चीफ मिनिस्टर पंजाब का, यकीनन उनकी पेशी में भी कुछ बड़ी इंटरेस्टिंग बातें हुई जिनका हम जिक्र करेंगे, लेकिन एक ब्रेक ले लें, उसके बाद डॉक्टर तारिक फजल चौधरी भी हमारे साथ मौजूद होंगे राइट आफ्टर ब्रेक। एंड वेलकम बैक। बिलावल भुट्टो साहब ने जो धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसका जवाब मुराद सईद ने दिया। उन्होंने ये कहा कि चोरी का हिसाब देने के लिए बुलाया जाता है तो ये कारकुनान को ढाल बनाकर इदारों को धमकाने के लिए आ जाते हैं। कौम की लूटी गई दौलत वापस करने के सिवा कोई चारा नहीं है। रोज़े अव्वल से कह रहे हैं कि उनकी सियासत का महवर महज अपनी चोरी बचाना है। करप्शन और चोरी में उनके इत्तेहादी शरीफों को बुलाया जाता है तो वो इदारों पर हमले करते हैं। डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। कुछ दिन पहले मैं देखा कि मरीम नवाज साहबा नाराज थी, अब हमने देखा कि बिलावल भुट्टो साहब नाराज हैं। अब लगता ये है कि जब शरीफ फैमिली से किसी को बुलाया जाता है तो वोट की इज्जत खतरे में है, जब पीपल्स पार्टी से किसी को बुलाया जाता है तो 18वीं तरमीम खतरे में है। एहतसाब के नाम पर आपको पॉलिटिकल निज़ाम क्यों खतरे में लगता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो बहुत अच्छा लग रहा है कि काफ़ी दिनों बाद आपके आप साथ स्टूडियो में आए हैं, मुशाफा स्टूडियो में आपसे Thank you so मुलाकात हो much. रही है और प्रोग्राम जिसकी हो रहा वजह है। से कोरोना क्योंकि कर्टेल हो गया, जिसका क्रेडिट आप अपने साथ बैठे हुए पीटीआई के मेंबर को दे सकते हैं। जिसने भी जो कोशिश की है वो यकीनन क्रेडिट का मुस्तहिक है। सबसे पहले हमारे डॉक्टर्स, पैरामेडिक्स, Yes. हमारे लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज, पुलिस, अफवाज, जिन लोगों ने भी की है। बाकी जो गवर्नमेंट ने जो कोशिशें की हैं वो ज़ाहिर है वो भी काबिल सताइश है, लेकिन
اس کا کریڈٹ سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو جاتا ہے. میں بنیادی طور پہ یہ محسوس کرتا ہوں کہ اللہ نے بہت کرم کیا ہے اس ملک پہ, اس قوم پہ, اور ہم لوگ باوجود ہماری بہت ساری غلطیوں اور کوتاہیوں کو, بحیثیت مجموعی بات کر رہا ہوں, جو ایس او پیز فالو کرنے تھے ہم لوگوں سے وہ نہیں ہو سکے, جس طریقے کے ساتھ ہم نے سوشل ڈسٹینسنگ کرنی تھی وہ ہم لوگوں سے نہیں ہو سکی. رورل ایریاز میں تو سچی بات ہے 50% لوگ آج بھی کہتے ہیں کرونا نام کی کوئی چیز ہے ہی نہیں. ہماری قوم ظاہر ہے اتنی پڑھی لکھی بھی نہیں ہے, میں انہیں قصوروار نہیں ٹھہرا رہا, تو ان تمام حالات کے باوجود اللہ تعالیٰ کا بہت کرم رہا ہے. آپ نے یاد کیا کہ واقعی زوم پر یا جو ڈیجیٹلی بات کرنے سے بہت بہتر ہے کہ آپ اسٹوڈیو میں آ کے بات کریں. تو بس یہ میں آخری یہ بات کہوں گا کہ ہم سب کو اجتماعی طور پہ مزید اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے محفوظ رکھا اور آگے بھی اللہ کی ذات پوری قوم کو محفوظ رکھا. آمین آمین. یہ جو آپ نے بات کی ہے جی, میں آپ کو ایک مشورہ دوں گا کہ یہ اس طرح کی جو فضول گفتگو جس طرح کے وفاقی وزراء معذرت سے فرماتے ہیں, اس کا تو مجھے جواب دینے کا بھی دل نہیں کرتا, اس لیے کہ یہی الفاظ کوٹ ان کوٹ آج سے 2 سال پہلے جب ان کی 2018 میں حکومت بنی تھی, کوٹ ان کوٹ یہی الفاظ تھے. 2 سال میں پوری قوم کی خواہش تھی کہ بھائی کوئی بات کریں, آپ لوگوں نے اس ملک اور قوم کے لیے کیا کیا ہے سوائے مسائل کے اضافوں میں. ابھی بھی وہی بات, کرپشن چھپانے کے لیے اکٹھے ہو گئے ہیں, فلان ہو گیا ہے, اداروں پہ چڑھ دوڑ رہے ہیں, فلان کر رہے ہیں. میں یہ کہتا ہوں کہ کرپشن کی جو کہانیاں موجودہ دور میں وفاقی وزراء سے منسوب ہوئی ہیں, نیب میں وہ کیس پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں, وہ مراد سعید کو یاد نہیں آتے. دوائیوں کا کیس 400% دوائیاں مہنگی ہوئی ہیں, آپ بتائیں میں غلط کہہ رہا ہوں. اس وزیر پہ جو کرپشن کا الزام لگا ہے نیب میں پینڈنگ پڑا ہوا ہے, مراد سعید کو وہ یاد نہیں آتا. لیکن یہ تو ہم نیب کی پیشی کی بات کر رہے ہیں, آپ نیب میں پیش ہو گئے, کرپشن کی بات ہے نا, آپ نے سوال کیا ہے کہ 18ویں ترمیم کا کیا تعلق ہے زرداری صاحب کو. سوال کرپشن کا کیا ہے نا, میں اس پہ بھی آتا ہوں. اس کے علاوہ جناب جو پاکستان ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن کی زمین تھی مالم جبہ میں, جو ان کے اس وقت کے وزیر اعلیٰ اور موجودہ وزیر دفاع نے اپنے ایک عزیز کو اونے پونے داموں دی ہوئی ہے, وہ پاکستان کی زمین نہیں ہے, انڈیا کا حصہ ہے, وہ مراد سعید کو یاد نہیں آتا. اس کے علاوہ جو باقی ان کے میں اگر لسٹ سنواؤں تو کتنے کیسز ہیں جو ان کے وزراء جناب وہ شراب نوشی کا لائسنس جاری کر دے رہے ہیں, مدینہ کے ریاست کے سب سے بڑے آبادی کے لحاظ سے صوبے کے وزیر اعلیٰ شراب فروشی کا لائسنس دے رہا ہے, وہ تو مراد سعید کو نظر نہیں آتا. اب بات یہ ہے جی کہ جو کرپشن کی کہانیاں ہیں, آپ کے جتنے احتساب کے کیسز آپ نے جو ہمارے اپوزیشن کے لیڈر ہیں ان کے خلاف آپ نے کیے ہوئے ہیں, اس پہ جو اعلیٰ ترین عدالتوں کے ججز جو فرما رہے ہیں اپنے فیصلوں میں, وہ مراد سعید کو یاد نہیں آتا کہ جج کہہ رہے ہیں کیا ڈھونگ بنایا ہوا ہے تم لوگوں نے احتساب کے نام پہ, احتساب کے عمل کو مشکوک کرا دیا گیا ہے. ہماری ہائی کورٹ ڈاکٹر صاحب کیا کریں, بند کر دیں نیب کو, سب ختم کر دیں, کسی کو نہ بلائیں, کوئی کال نہ ہو, ہر چیز بچ جائے گی, ووٹ کی عزت بھی بچ جائے گی, 18ویں ترمیم بھی بچ جائے گی. میں عرض کر رہا ہوں بالکل بند نہ کریں, لیکن جو مشترکہ طور پہ ایک بات ہوتی ہے کہ نیب کے اندر جو اعتراضات ہو رہے ہیں, حکومتی لوگ بھی کر رہے ہیں, اپوزیشن کے لوگ بھی کر رہے ہیں, اس میں جو اصلاحات اگر ہو سکتی ہیں تو کریں, نہیں کرتے چھوڑیں, چلیں دیں اس نظام کو, دیکھی جائے گی آگے. ہم تو نہیں کہہ رہے کہ مجبور کریں کہ کریں ہی کریں, لیکن یہ جو میں گورنمنٹ کے وزراء کے بیانات کی بات کر رہا ہوں کہ بجائے آپ اپنی کارکردگی دکھانے کے, آپ نے ایک منترا پکڑا ہوا ہے, ایک آپ نے کیسٹ فٹ کی ہوئی ہے, اور یہ اپوزیشن کرپشن اپوزیشن, جو آپ لوگ اپنے کرپٹ ہیں ان چوروں کا دفاع کیوں کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اور تیسری بات جو آپ نے کہی نا یہ 18ویں ترمیم کی, دیکھیں 18ویں یہ بلاول بھٹو صاحب نے کی ہے, میں عرض کر رہا ہوں 18ویں ترمیم کو آسمانی صحیفہ نہیں ہے. ٹھیک, اس کا بہترین طریقہ یہ ہے, 18ویں ترمیم کا مطلب یہ ہے کہ 1973 سے جب سے پاکستان کا آئین بنا ہے 17 ترامیم اس میں ہو چکی تھی, یہ 18ویں ہوئی ہے. ٹھیک, پارلیمنٹ نے کی ہے. یس, آپ کو اگر گورنمنٹ کو میں کہہ رہا ہوں اگر اس میں کوئی امینڈمنٹ کرنے کی ضرورت ہے, کوئی سمجھتے ہیں کہ کوئی چیز ایسی ہے ظاہر انسانوں نے سوچ کے کی ہے جس میں گڑبڑ ہے, آپ کے پرائم منسٹر بھی کہہ چکے ہیں, فارمر پرائم منسٹر شاہ خاقان عباسی کہہ چکے ہیں آن ریکارڈ کہ ہونی چاہیے. ان کو نہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے, میں طریقہ بتا رہا ہوں کہ آپ اپوزیشن کو بلائیں, بٹھائیں, انہیں کہیں جی یہ چیز 18ویں ترمیم میں ہے, ملک اور قوم کے فائدے میں نہیں ہے, ہمارے سسٹم کے فائدے میں نہیں ہے. اپوزیشن کے لوگ ظاہر ہے اس ملک کے محب وطن لوگ ہیں, اگر کوئی چیز وہ دیکھیں گے غلط ہے وہ آپ کا ساتھ دیں گے. ٹھیک ہے, لیکن یہ جو بات ہے نا کہ یہ اس نام کے اوپر کسی کی آرم ٹوسٹنگ یہ نہیں ہونی چاہیے. بلاول بھٹو صاحب کی جو بات انہوں نے کی ہے اس کا مطلب یہ ہے اگر وہ محسوس کرتے ہیں کہ ان کی آرم ٹوسٹنگ ہو رہی ہے, وہ یہی کہہ رہے ہیں, تو یہ میں نے بات کی ہے کہ آپ اپوزیشن کو بلا کے بٹھا کے بات کریں, آمنے سامنے بات کریں. رائٹ. احتسام قریشی صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. یہ ابھی ڈاکٹر صاحب نے بھی بڑی خوبصورتی سے یہ بات کہہ دی ہے کہ 18ویں ترمیم کوئی آسمانی صحیفہ نہیں ہے, اس کو ریویو کریں تو اس کا لیگل طریقہ کار ہے, آئین میں ہو سکتا ہے ایسا. سو بلاول بھٹو صاحب کو کیوں لگ رہا ہے کہ
18वीं तरमीम का ताल्लुक है नैब की पेशी से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया फरिया फॉर टेकिंग मी ऑन द शो। देखिए 18वीं तरमीम की हद तक नहीं है, इट इज़ रिवाइवल ऑफ द 1973 कॉन्स्टिट्यूशन। और इस वक्त जब हम कहते हैं कि 18वीं तरमीम को छेड़ा जा रहा है तो ये उस आइन को, जो मुत्तफ़िका आइन है जो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने दिया, जिसमें तरामीम हुई हैं 18वीं के बाद 19वीं भी हुई, 20वीं भी हुई, 21वीं भी हुई और भी हुई हैं तरामीम। तो तरामीम से हम कभी आरी नहीं रहे, लेकिन जब निशाना बुनियादी स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन को बनाया जाए और 18वीं तरमीम के 3 जुज़ थे और जो ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में थे, वन वाज डिवोल्यूशन, second was the separation of executive and judiciary, and third was basically the empowerment of financial resources to the provinces. और उसके नतीजे में आपका NFC अवार्ड हुआ और provinces को ना सिर्फ devolution हुई बिल्कुल, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं हैदर साहब, लेकिन क्या आप मुझसे बेहतर आइन को समझते हैं? आइन के तहत ये सब कुछ हुआ, यकीनन it was a great day for democracy, it was a great day for Pakistan, बट फिर भी आइनी तौर पर इसको रिव्यू किया जा सकता है कि नहीं किया जा सकता? वो तो किसी भी तरमीम को आप रिव्यू कर सकते हैं, किसी भी प्रोविजन को कर सकते हैं। और सबसे पहली प्रोविजन मैं आपको बता देता हूँ 239(4) है, जिसके तहत PTI इज कमिटेड फॉर क्रिएशन ऑफ द प्रोविंस ऑफ साउथ पंजाब, जो पहले 100 दिन में बनानी थी, क्या बनाई है? जो इनके अपने मंशूर में एजेंडा है। और मैं आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से मैं इनसे ये पूछना चाहता हूँ कि कहाँ इनके मंशूर में लिखा हुआ है कि दे विल रिविजिट दी 18th अमेंडमेंट, दे विल अनडू दी NFC अवार्ड। अगर ये इनको 3 years या 2 years डाउन द रोड याद आया है कि ठीक है, बड़ा अहम सवाल है, लेकिन मेरा सवाल का जवाब ही दे दे सर कि इस दारी साहब को एहतसाब अदालत में बुलाना 18वीं तरमीम पर हमला कैसे है, जबकि आईनी तौर पर वो रिव्यू हो सकती है, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है, तो ये हमला कैसे है 18वीं तरमीम पर? ये तो द कैट इज आउट ऑफ द बैग फरिया सिंस लॉन्ग नाउ। और जो सारा अकाउंटेबिलिटी प्रोसेस है टेंटेड है, स्मेल्स ऑफ मैलिस ऑन द फेस ऑफ रिकॉर्ड। outgoing Chief Justice Asif Khosa to the full court reference, Khaja Saad Rafiq judgment, and dozens of judgments of the Supreme Court of Pakistan. और इस पे ह्यूमन राइट्स ने, ट्रांसपेरेंसी ने, बहुत इदारों ने लिखा है कि ये बिल्कुल लॉपसाइडेड है, विच हंटिंग है, पॉलिटिकली टेंटेड है, और इन सब चीजों को यूज किया जा रहा है टू एक्सर्ट, कहीं कोलिशन को इंटैक्ट रखने में, कहीं ऑपोजिशन को कर्टेल करने के लिए, और कहीं अपना एजेंडा के प्रेशराइज करें टू गेट देयर एक्ट टुगेदर। आपने खुद बड़ा यू राइटली पॉइंटेड आउट कि 18वीं तरमीम कहीं भी नहीं है इनके मंशूर में, सो मे बी उनको एक आईनी तौर पे जरूरत महसूस हुई है। मेरा सवाल तो आपसे है कि एक आईनी तरीकेकार पे और आईनी तौर पे कर सकती है PTI, ये कर सकती है, कोई भी गवर्नमेंट में हो, दे कैन डू इट। आपको ये इतना ज्यादा सीरियस मसला क्यों लग रहा है कि इस पे हो ही नहीं सकता रिव्यू? नहीं, देखिए किस चीज पे रिव्यू करना चाहते हैं आप इनसे पूछे ना, बिकॉज दे आर नॉट इवन श्योर। आपने कभी इन्होंने कोई वर्किंग पेपर दिया, इन्होंने कोई किसी चीज की बात की, ये बात करते हैं NFC अवार्ड। NFC अवार्ड इज गॉट नथिंग टू डू विद 18th अमेंडमेंट। NFC अवार्ड ये कॉन्स्टिट्यूट करें, इन्होंने इलीगली कॉन्स्टिट्यूट किया, लोगों को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जाके फाइनेंस मिनिस्टर को हेड करना चाहिए, एडवाइजर ऑन फाइनेंस को लगा दिया। इसी तरीके से ECC जो है एडवाइजर ऑन फाइनेंस हेड नहीं कर सकता, सारे कैबिनेट के जो डिसीजंस हैं वो ECC पहले उसको एंडोर्स करती है। वो तो देखिए, जब कानूनन आप काम नहीं करेंगे तो सवालात उठेंगे, हवा में बात कर देते हैं। कभी इनका कोई वजीर कहते हैं हम 149 यूज करेंगे, नॉट अंडरस्टैंडिंग कि 149 क्या है, कराची को हम फेडरल टेरिटरी बना देंगे। अरे भाई, पहले आप अपने पास बाकी जो इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी में जो गवर्नेंस आइडियल है फेडरल गवर्नमेंट, वो देख ले। तो मैं ये तो आपको गुजारिश कर रहा हूँ कि ऑन द फेस ऑफ, और आज हियरिंग पे मैं बात करना चाहूंगा, जिस तरह आरिफ फजल चौधरी साहब ने बात की। देखिए, आज जो हुआ है, दिस इज अ सैड डे फॉर द डिस्पेंसेशन ऑफ जस्टिस व्हिच हैज हिट ग्राउंड जीरो। के अकाउंटेबिलिटी कोर्ट कोविड के दिनों में एक अकाउंटेबिलिटी कोर्ट ने मेडिकल ग्राउंड्स पे दूसरे रेफरेंसेस के अंदर ऑर्डर दिया हुआ है, और उनकी वीडियो लिंक के जरिए प्रोसीडिंग्स होती हैं, और जरदारी साहब को हाई कोर्ट में But Haider साहब, isn't this also a sad day for justice कि पीपल्स पार्टी जो PMLN को मुसलसल क्रिटिसाइज करती रही है कोर्ट्स को प्रेशराइज करने पर,
اور اس کے اگینسٹ رہی ہے. آج وہی فالو کرتے ہوئے لوگوں کا جھمگھٹا لے کر آئے اور پریشرائز کرنے کی کوشش کریں. ہم ایکسپوز کر رہے ہیں ڈیول سٹینڈرڈز آف دا سیم اکاؤنٹیبلٹی کوڈ. اکاؤنٹیبلٹی کوڈ نمبر 2 کہتی ہے پینڈیمک ہے, میں آپ کو ویڈیو لنک کے ذریعے پروسیڈنگز چلیں گی. سپریم کورٹ اور ہائی کورٹس نے ویڈیو لنک کے ذریعے کی, لیکن اکاؤنٹیبلٹی کوڈ نمبر 1 کہتی ہے نہیں, آپ پیش ہو. میں نے اینڈ ویلکم بیک. 18th امینڈمنٹ پہ مجھے پریشرائز کرنا چاہتے ہیں بلال بھٹو زرداری. یہ کہہ رہے ہیں اس لیے مجھے نیب میں ہمیں بلیک میل کرنے کے لیے ہمارے ریفرنسز میں بلایا جا رہا ہے. آپ کا جواب دیں, لیکن آپ کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں. ساری گفتگو پہ بھائی نے بات کی ہے, حیدر صاحب نے. دیکھیں 18ویں ترمیم کے حوالے سے بھی انہوں نے اپنا ایک اینگل دیا ہے, اینکرز اپنا اینگل دے رہے ہیں, ہر سپوکس پرسن پارٹی کا اپنے اینگل سے بات کر رہا ہے. حل اس کا وہی ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ گورنمنٹ اپوزیشن کو بٹھائے, کھل کے بات کرے, چاہتی ہیں نہیں چاہتی, امینڈمنٹ چاہتے ہیں تو کیا چاہتے ہیں, تاکہ یہ چہمگوئیاں ختم ہو جائیں. بس یہ میرا ایک پوائنٹ ہے. ٹھیک ہے کہ اس کو کلیئر کر دیں. فریا دیکھیے, میں تھوڑا چاہوں گا آپ مجھے 1-2 منٹ دیں, اور میں ایک لاجک کے ساتھ ایک چیز آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. ٹیلی ویژن کی ڈیبیٹ جو ہے نا, یہ اصل میں لاجیکل ہونی چاہیے, سبسٹینشیل ڈیبیٹ ہونی چاہیے. دیکھیے ایک بیانیہ تو خود حیدر بھائی نے جو بات کی نا جی, ایک بیانیہ تو یہیں پہ آج دم توڑ گیا. ایک طرف بلاول کہہ رہے ہیں جی ہمیں آرم ٹوئسٹنگ کر رہے ہیں, ہمیں تو 18ویں ترمیم بھی 18ویں ترمیم آپ کے پاس ایسی چیز تو نہیں تبدیل نہ ہو سکے. اگر تبدیل ہم کرنا چاہتے ہیں, لیٹس سپوز گورنمنٹ چاہتی ہے, تو ہمارے پاس ایک لیگل اس کا راستہ ہے, تبدیل ہو سکتی ہے نا. آپ کیا ٹوسٹ ہم کیوں کریں گے, آپ کے پاس کنجی تو نہیں اس کی کہ آپ کھولیں گے تو ہی تبدیل ہوگی. نہیں ریزسٹ نہیں کریں. آپ سن لیے فریا, یہ سب نرسری رائمز ہیں, I'm repeating it again, یہ نرسری رائمز ہیں. یہ ایک پولیٹیکل نیریٹو بنایا جاتا ہے. یہاں پاکستان میں سیاستدانوں نے ایک بڑا ڈھب سیکھ لیا ہے سیاست کے اندر, کہ جب بھی آپ کے اوپر کوئی سوال کیا جائے, آپ سے ملنگ ٹریل مانگی جائے, آپ سے آپ کے جرائم کا حساب مانگا جائے, آپ کہیں جمہوریت خطرے میں آ گئی ہے, ووٹ کی عزت پامال ہو گئی ہے, بھٹو کا مسئلہ پڑ گیا ہے, ملک کی جو اکائیاں کمزور ہو گئی ہیں, یہ نیریٹو اب یہ نرسری رائمز ہیں, لوگوں میں بکنی نہیں ہے. اب دوسری بات, ابھی میں ذرا بڑی معذرت سے, میرے بھائی بھی کہہ رہے تھے جی ہمارے وزراء بڑے فضول بیانات دیتے ہیں, ان کی اپنی انڈرسٹینڈنگ ہے. بیانات فضول کا تو مجھے پتہ نہیں, خیر اس پہ میں بات کر سکتا ہوں کہ کون فضول بیانات دیتا ہے, لیکن یہ مجھے پتا ہے کہ فضول سے برا لفظ ہے کبھی, اور اس سے بھی بدترین مسئلہ یہ ہے کہ آپ اپنے لوگوں کو بلائیں, گجرانوالہ فون کریں, شیخ پورہ فون کریں, ننکانہ فون کریں کہ آؤ پتھر لے کے آؤ, پھر لوگوں کو بھروا کے پتھر لائیں اور اداروں پہ آ کے حملہ کر دیں. یہ بدترین مثال ہے اس ملک کے اندر. ہمیں ٹھیک کرنا ہے اس نظام کو. آپ بیانات کی بات کر رہے ہیں, آپ کو یہ طارق بھائی کو اپنی پارٹی کو یہ کہنا چاہیے کہ آپ یہ روش چھوڑ دیں کہ آپ کو سپریم کورٹ نے بلا لیا تو آپ نے سپریم کورٹ پہ حملہ کر دیا, آپ کو نیب بلائے تو آپ نیب پہ حملہ کر دیتے ہیں. وہ طارق زمان قریشی کہہ رہے ہیں کوڈ کا خیال نہیں کیا. اچھا جج کوڈ کا خیال کریں, لیکن ان کی پارٹی کے ہزاروں لوگ پتھر لے کے حملہ آور ہو جائے, وہاں پہ کوڈ نہیں. میرا بھی ٹائم لیں, لیکن جھوٹ نہ بولیں. میرا بھی ٹائم لیں, جھوٹ نہ بولیں. چینل پہ بیٹھ کے آگے حملہ کر دیا, فوٹیج دیکھ لیں, 2-4 ہاتھ چلا آگے بھائی کو دکھا دیں. میری بات سنیں, میں نے ٹائم آپ کو دیا, جھوٹ نہ بولیں. اگر مجھے انٹرپٹ کریں طارق بھائی تو مچھلی نہیں, میں نے کہا میں پوری ذمہ داری سے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ مسلم لیگ نون کے ان لوگوں کو گجرانوالہ سے بلایا گیا جنہوں نے عمران خان کے کنٹینر پہ حملہ کیا تھا, جو اس کام میں ایکسپرٹس ہیں. نام میں لے لوں گا اگر مجھے زیادہ ضد کریں گے. آگے سنیے فری, آگے سنیے, میں کہہ رہا ہوں جی کہ گجرانوالہ سے اس مسلم لیگ کے لوگوں کو بلایا گیا جنہوں نے عمران خان کے کنٹینر, تبھی میں کنٹینر پہ تھا, وہی لوگ تھے ایگزیکٹلی. میں بلانگ گجرانوالہ سے کرتا ہوں, وہی ایک گروپ ہے جہاں پہ یہ شرط پسندی کرنا چاہتے ہیں, ان لوگوں کو بلاتے ہیں. وہ وہاں 9 بجے چلے گئے تھے, سوری 8 بجے چلے گئے تھے. اب اگلی بات, کیا نام کیا ان کے؟ طارق بھائی, پومی بٹ کا میں نام لوں فلانا, جن کو اب اس آدمی کو جس نے عمران خان کے کنٹینر پہ حملہ کیا, اس کو اپنی پارٹی کا جنرل سیکرٹری بنایا ہوا, سٹی کا پریزیڈنٹ بھی بنا دیا ہوا اس کو. اب میں وہی لوگ گئے ہوئے تھے. اب میں ایک بات اور کرنا چاہتا ہوں, پنجاب کا صدر آپ سنیں جی, اس کو پاکستان کا بنا دیں, پھر دنیا دیکھے گی کہ آپ ان قسم کی سیاست. یار وہ بٹن شٹوں کی باتیں, چول باتیں آپ نہ کریں, آپ صحیح بات کریں, صحیح بات سنیں, جھوٹ نہ بولیں. سن لیں, کوئی حملہ نہیں ہوا, ابھی سنیں جی, فوٹیج نکال کے ابھی بھائی کو دکھا دیں. ابھی اب طارق بھائی کس نے پتھراؤ پہلے کیا, آپ اپنی بھائی بات کریں. وہ فریہ اس میں کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ زمین پہ پڑے پتھر اٹھا دو. نہیں فریہ نہیں, دیکھیں خدا کے لیے وہاں پہ آپ دیکھیں, وہ تو فوٹیج ہے کہ پولیس زمین سے پتھر اٹھا کے, پولیس کا اتنی فوٹیج 10 من کے قریب پتھر, فریا دیکھیے 10 من کے قریب پتھر جب پولیس کے اوپر پھینک دیے, جہاں پہ ان کے کارکن پتھر پھینک رہے ہیں وہاں زمین پہ پتھر کو نہیں, پولیس کی طرف جو ہے منوں کے ساتھ پتھر ہیں. سو شور تو چارج کرتے نا لوگوں, چارج ایف آئی آر ہو گئی ہے نا جی, ایف آئی آر ہو گئی ہے. اب اگلی بات سنیں, میرے بھائی کہہ رہے ہیں جھوٹ نہیں بولنا چاہیے. ابھی میں طارق بھائی کو کہتا ہوں,
میں لا کو جانتا ہوں, میں ایک لا کمپنی چلاتا ہوں, میں سارے معلوم جبا کیا فلانا کیس, آپ مجھے بتائیں طارق بھائی ابھی آپ کی ٹیلی ویژن پہ نے کہا معلوم جبا کیس کے اندر جو پرویز خٹک نے اپنے ایک زمین جو ہے ٹرانسفر کر دیا اپنے ایک رشتہ دار کو, یہ اس بات کو بتا کے جائیں, ابھی پتہ چل جائے گا جھوٹ کون ٹیلی ویژن کے اوپر بولتا ہے. یہ بتائیں قوم کے سامنے کہ پرویز خٹک کے کس رشتہ دار کو معلوم جبا کے اندر زمین ٹرانسفر ہوئی ہے, بتائیں. ٹو دی پوائنٹ بتائیں. میں ٹو دی پوائنٹ بات کروں لیکن گا, یہ بتا دیں میری عادت نہیں ہے, میری عادت نہیں ہے, آپ جوش میں نہ ہوں, آرام سے بات کرتے ہیں, نہ جوش میں نہ آئیں. ڈاکٹر صاحب بات یہ ہے کہ نیب نے اگر معلم جبا, اسی پہ بات کر رہا ہوں نا یار, میں خٹک صاحب معلم جبا کی بات کر رہا ہوں, میں کوئی لکشمی چوک کی بات نہیں کر رہا. معلم جبا کی ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن کی زمین تھی. ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن جو ہے یہ 18ویں ترمیم کے بعد ڈپارٹمنٹ صوبوں کو گیا. ٹھیک ہے جی. ٹھیک. اس کے بعد جو زمین معلم جبا کی تھی وہ ان کے اپنے رشتہ دار, میں نام تو نہیں جانتا ظاہر ہے, لیکن ان کو اونے پونے داموں انہوں نے بیچی, ان کے نام پہ کی, جس پہ یہ کیس بنا. نہیں ہے نہیں بھائی, اب جب میں بھی ہاں کر رہا ہوں, ہاں کر رہے ہیں, لیکن یہ بات میں بتانے لگا بھائی ریفرنس دائر ہے, پتہ نہیں باقاعدہ ریفرنس. اچھا نیب والے بھی پاگل ہیں, مجھے بھی نہیں پتا بھائی, میں بتاتا ہوں اس کو روکا ہوا کیوں آپ نے ہے. میں تو صرف یہ کہہ رہا ہوں فریا نہیں, بھائی ریفرنس دائر ہے, ریفرنس دائر ہے. فریا مجھ سے سن لیں, کس بات سے ریفرنس دائر ہے, میرے بھائی نے کر رہی نا جی. سنیں, پہلی بات تو میرے بھائی کو پتہ نہیں کہ وہ زمین محکمہ جنگلات کی تھی. میں تو کیس کا پتہ ہے نا سارا, کیوں میں قانون کو پڑھتا ہوں نا. سنیں سر, میری سن لینا, میں چیلنج کر رہا ہوں ٹیلی ویژن پہ, عارف یوسف زئی صاحب کو لے لیں پشاور میں سے. اس بات کی بات کر رہا ہوں, یہ بڑا پروگرام ہے, لوگ سن لیں. میں اس لینڈ کی بات کر رہا سن تو لیں سر, ہوں جہاں پہ باقاعدہ ٹورسٹ ریزورٹ آئس کی بات سکیٹنگ کی ہوتی ہے, ہاں جی, ہوتی رہی ہے پہلے. جی وہ زمین ٹورسٹ جنگلات کی نہیں سر, اب میں سنیں. اور سر آپ کو مسئلہ کا طارق بھائی سن لیں, مجھ سے سیکھنے تھوڑا سا, میں چھوٹا بھائی ہوں. بھائی مولانا جنگلات کا آپ سن تو لینا سر, آپ اپنے لوگوں کو سکھائیں, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ طارق صاحب سن تو لینا, سن لیں. میں مسئلے پہ آ جانا, بڑی امپورٹنٹ بات ہو رہی ہے, سنیں نا جی. معلم جبا کے اندر ایک بالش زمین بھی کسی کو ٹرانسفر نہیں کی گئی. میں آپ کو آنر کہہ رہا ہوں, مجھے ثابت کرے کہاں ٹرانسفر کیا کیا گیا. 99 ایئر لیز پہ دی گئی ہے بھائی جان. نہیں, آپ نے کیا ٹرانسفر کی ہوئی ہے, آپ کہہ رہے ہیں جھوٹ بولیں. اب ٹیلی ویژن کو بتائیں. ایک منٹ میں بتاتا ہوں نا یار, نہ لوگوں کو اتنا چلا بنائیں, نہ اتنے چلاک نہ بنائیں. مجھے بتائیں کس کو ٹرانسفر ہوئی ہے, بتائیں کس کو ٹرانسفر ہوئی ہے. 99 ایئر کی لیز ہوتی ہے, لیز بھی نہیں ہوئی, وہ کیا ہوتا ہے, مجھے آپ یہ بتائیں. میں فریا کے پروگرام میں چیلنج کر رہا ہوں, لیز نہیں ٹرانسفر ہوئی. کیا ہوا آپ کو پتہ کیا, مجھے سنیں, بات ہے کوئی نہیں ہے, میں وہ ڈرامہ کر رہے ہیں, مجھ سے پوچھیں ڈرامہ. آپ ہی بتائیں, آپ ہی چلے بتا دیں کیا کہ ہوا ہے, ان کا پوائنٹ تو یہ کہ ریفرنس تھا, اس کو روکا ہے. ٹرانسفر نہیں ہوئی, گئی نہیں. بولنے دینا, بتائیں. معلم جبا کے اندر جب سوات کے اندر سارا پرابلم چلی تو ایک گورنمنٹ آف کے پی نے ایک پلان کیا کہ ہم یہاں پہ ایک بڑا سا ریزورٹ بناتے ہیں تاکہ سوات کے اندر دوبارہ ٹورزم آئے. ایک زمین جس کو اس وقت گورنمنٹ نے پرپوز کیا کہ یہ زمین اس ٹورسٹ ریزورٹ کے لیے دے دیں, وہ زمین دراصل محکمہ جنگلات کی تھی. محکمہ جنگلات نے اس کے اوپر آبجیکشن کی کہ ہم یہ زمین جو ٹورزم ڈپارٹمنٹ کو نہیں دیں گے. اس سے آگے نہ وہ کوئی مسئلہ ہے, نہ کوئی زمین پر ٹرانسفر کی گئی. اینڈ ویلکم بیک. وقفے پہ جانے سے پہلے ہم 18ویں ترمیم پہ بات کرتے تھے. حیدر صاحب, نفسیاتی دباؤ بھی ڈالنے کی کوشش کری ہے حکومت. بلاول بھٹو صاحب نے کہا, یہ کس وجہ سے لگ رہا ہے ان کو؟ دیکھیں فریا, آپ بریک پہ چلی گئی تھی, میں نے پھر بات سنی اور بسرا صاحب کی ایک بات کو میں ذرا کانٹرڈکٹ کر دوں. پلیز حقائق پر بات کی جائے تو ذرا کانٹینٹ اورینٹڈ ہوتی ہے اور بہتر ہوتی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کا نہ کوئی آج کارکن اور نہ ہی کوئی وکیل پتھر لے کر گیا, اور نہ ہی ہم نے عدالت کے اوپر ہلہ بولا, نہ ہی ہمارا یہ شیوا ہے اور نہ ہی ہماری یہ قیادت کی تربیت ہے. پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ آج عدالت نے پچھلی ڈیٹ پر زور لگایا اور نان اور بیلیبل وارنٹس ایشو کیے تھے, یا کہا تھا کہ ہم وارنٹس ایشو کریں گے, آپ لازمی آئیں اور ہم نے فرد جرم عائد کرنی ہے. میرا سوال یہ ہے, اور اس دور معیار کی جسٹس سسٹم پہ جس کی دفاع کرتی ہے حکومت اور حکومت کے ترجمان, کہ آج جب وہ